صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ پنجاب ابراہیم مراد کی زیر صدارت ماس ٹرانزٹ اتھارٹی کے انتظامی امور کے حوالے سے اہم اجلاس منعقد کیا گیا ہے۔ اجلاس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ماس ٹرانزٹ اتھارٹی کے تحت چلنے والے منصوبوں کو زیرو سبسڈی پر لانے کے لیے کام جاری ہے۔ ابراہیم مراد کا یہ کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی خصوصی ہدایت کے پیش نظر زیرو سبسڈی پلان کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے اقدام کیے جا رہے ہیں۔ ملک کو ایسی منصوبہ بندی کے تحت چلانے کی ضرورت ہے جس سے حکومتی خزانے پر مالی بوجھ کم پڑے۔ محکمہ ٹرانسپورٹ پنجاب کو اپنے تمام مسائل بروئے کار لا کر مکمل استعداد سے کام کرنا چاہیے۔ عوام سے ٹیکس کا ایک ایک روپیہ اہم ہے، کسی صورت ضائع ہونے نہیں دیں گے۔